السلام ماه ایمان، السلام ماه قرآن، السلام ماه رمضان کریم، السلام ماه ایمان، السلام ماه قرآن. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. This is Asim Qasmi from Tayyab Trust. Here we are packing the Ramadan Iftar food pack for this year. Alhamdulillah, like every year, this year also about 7,000 beneficiaries around the country are being served. السلام علیکم، میرا نام فرزانہ پروین ہے. طیب ٹرسٹ کی طرف سے ہمیں جو یہ سامان ملا ہے ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں. مجھے یہاں آج راشن ملا ہے، ایک مہینے کا راشن ملا ہے جو طیب ٹرسٹ نے دیا ہے. ان کا نام خوتجہ بیگم ہے، یہ وکلانگ ہے، منہ سے بول بھی نہیں سکتی اور سن بھی نہیں سکتی ہیں. ان کو ایک مہینے کا راشن الحمدللہ آپ لوگوں نے دیا. اللہ تعالیٰ آپ کو خوب ترقی عطا کر فرمائے. مولا کی مہک کتنی ہنسی، لب تلاوت میں مگن اڑ سجدائے رب میں جبی، اس قدر رب کے پاسی پاسی. اللہ تعالیٰ ان کو دین کا پاس رائن فرما، اے اللہ اپنا کرم فرما، اے اللہ اپنا فضل، اے اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما. برکت کا امین، ماہ برکت ماہ رحمت، سب گھروں میں ہے مکین، روزے داروں کو بنایا راز برکت کا امین. السلام علیکم، آپ نے جو ہمارے لیے پروگرام کیا کھانے کا وہ بہت اچھا ہے، بہت ہی زیادہ اچھا ہوا ہے، اور آپ کو ہمارے طرف سے دھنیواد. اے ماہ سلطان.